دل میں بغض حسین کا ہو پھر اللہ کرنے سے، دل میں بغض حسین کا ہو پھر اللہ کرنے سے، اللہ روٹھ جاتا ہے تو اللہ روٹھ جاتا ہے، تو اللہ روٹھ جاتا ہے، جس کے باپ کا نام نہ معلوم اس کے بن پڑھنے سے، جس کے باپ کا نام نہ معلوم اس کے بن پڑھنے سے، مصلی روٹھ جاتا ہے، مصلی روٹھ جاتا ہے، تو مصلی روٹھ جاتا ہے۔ عبادت کا لہجہ غیبت میں آج یہی کہتا ہے، در در ڈھونڈنے والوں اللہ کربل میں رہتا ہے، عبادت کا لہجہ غیبت میں آج یہی کہتا ہے، در در ڈھونڈنے والوں اللہ کربل میں رہتا ہے، جس حاجی کے دل میں اس خیمے کی عزت نہ ہو، جس حاجی کے دل میں اس خیمے کی عزت نہ ہو، تو کعبہ روٹھ جاتا ہے، تو کعبہ روٹھ جاتا ہے، تو کعبہ روٹھ جاتا ہے۔ سوچتا ہے اعجاز حسین کو کیوں فریاد، آمد و آل محمد، اللہ